वेलकम बैक नादरीन। कोशिश सिर्फ ये है कि आपको ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो पहुंचा सकें, और कोशिश ये है कि इस वक्त सैलाबी सूरत हाल जिस तरह नुकसान पहुंचा रहा है पूरे पाकिस्तान को, वो एक ख़तरनाक तस्वीर खींच रहा है। एक तरफ क्लाइमेट चेंज के मसाइल हैं, एक तरफ बारिशों का सिलसिला जो है वो जारी है, दूसरी तरफ भारतीय आबी जारियत जारी है। इस पूरी सिचुएशन के अंदर पंजाब सबसे ज़्यादा हमें मुतासर होता दिखाई दे रहा है, जबकि इसके कुछ ऐसे इलाके हैं, कुछ ऐसे मकामात हैं जो चारों तरफ से जो हैं वो शिकार हुए हैं इस तमाम सूरत हाल से। इसके ऊपर बात करेंगे, और उस पर भी कि जनाब इन जो सबसे ज़्यादा मुतासर हुए इलाके वो कौन कौन से हैं, और उधर किस तरह जो रेस्क्यू ऑपरेशन है और इंतज़ामात हैं वो किए जा रहे हैं। हमारे साथ मलिक नवीस साहब हैं, ब्यूरो चीफ लाहौर, उन्होंने ज्वाइन किया है। मलिक, क्या खबरें आज शेयर करेंगे नाज़रीन से? कौन से वो बिलखुसूस इलाके हैं, शहर हैं या इलाके मकामात हैं जो सबसे ज़्यादा आप समझते हैं जी ये मुतासर हुए हैं? बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल अली रजा, असल में जो ये सैलाब आया, ये तारीख का बदतरीन सैलाब है जिसमें भारतीय आबी जारियत दो राय नहीं। शामिल है। जैसा कि सतलुज, फिर चनाब, फिर उसके बाद दरियाए रावी, इन तीनों दरियाओं में एक टाइम में पानी आना और बार बार आबी जारियत होना। और आप समझते होंगे कि ये सिर्फ हम लोग समझें कि जो दरिया चनाब का एरिया है या सतलुज का इलाका है या रावी के कुछ इलाके हैं, नहीं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये बदतरीन सैलाब है और जिसने पहली मरतबा तारीख में 42 लाख के करीब आवाम को मुतासर किया है। और इसके बाद जो इस वक्त जो आप देखें जलालपुर पीरवाला की जो सूरत हाल है वो इतनी गमगीन है वहां पे कि इवन के कल रात से मरियम औरंगजेब वहां पर मौजूद है और खुद वो बंद जहाँ पे टूटा है वहां पर खुद देखभाल कर रही है। उसके अलावा पाक फौज के जवान 4 हेलीकॉप्टर्स वहां पर जो काम कर रहे हैं अवाम को रिलीफ देने के लिए, अवाम को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए। असल पे इस वक्त जो सूरत हाल, जो सैलाबी सूरत हाल हमें नजर आ रही है वो तो इस वक्त मानसून बारिशों की शिद्दत में वैसे तो आपने देखा होगा वाज़ह कमी नजर आ गई है, लेकिन दरियाओं के बहाव में भी नुमाया कमी है इस वक्त। लेकिन अगर दरिया सतलुज गंडा सिंह वाला के मुकाम पर पानी का बहाव इस वक्त 1,82,000 क्यूसिक है। इसके अलावा दरिया चिनाब मराला के मुकाम पर पानी का बहाव 50,000 क्यूसिक है। दरिया रावी में जस्टर के मुकाम पर पानी का बहाव 25,000 क्यूसिक है। जैसा कि आपको पता होगा दरिया रावी पर 2,20,000 क्यूसिक पानी था। फिर इसी तरह दरिया चिनाब पर और सतलुज पर पानी की तादाद इतनी थी कि जो सतलुज था वो गंडा सिंह के मुकाम पर कसूर के गाँव को, कसूर के तकरीबन करीब सारे गाँव को भाग कर ले गया। फिर इसी तरह जो लाहौर से दरिया रावी था, दरिया रावी के करीब दाएं बाएं के तमाम एरिए जो रावी जहां जहां से गुजरती है, जैसे आपके मुल्तान तक गई है, जलालपुर पीरवाला तक, वहां तक इसने तबाही उतारी है। और तबाही उतारते होते पूरे पंजाब में 42 लाख लोग इससे मुतासर हो चुके हैं। लेकिन अभी भी ताहाल लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के काम जारी है। रिलीफ जो टेंट सर्विस है वो भी जारी है। फिर मेडिकल कैंप्स, उसके अलावा लोगों को जो वहाँ के सरकारी स्कूल हैं वहाँ पर उसके सरकारी स्कूलों में लोगों के लिए रिहाइशगाह बनाई गई है जहाँ पे उनको आके उनका चेकअप किया जाए। फिर उनको हिफाजती इकदाम जो वहाँ पर किए गए हैं, उनको रहने के इंतजाम, मलिक नवीद, एक और भी मामला था कि जी रेस्क्यू ऑपरेशन हो रहा है, मगर कहीं कहीं ये शिकायत भी सामने आ रही थी कि जनाब कुछ जगहों पर किसी ने रेस्क्यू करने की आड़ के अंदर जो है वो मुतालबा किया कि जी हमें पैसे दें, और कुछ लोगों से डिमांड की। वो कहाँ का मामला है और उस पर क्या हुकूमत पंजाब ने कोई एक्शन लिया है? जी बिल्कुल, इसके अंदर वज़ीर आला पंजाब ने फौरी एक्शन लेते हुए इस बात को, जब उनके ये बात उन तक पहुंची तो वज़ीर आला पंजाब ने फौरी नोटिस लेते हुए कहा कि जो प्राइवेट जो मलाह है, जो कश्तियों अपनी कश्तियों, प्राइवेट कश्तियों के जरिए जो वो लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर रहे हैं, उनके जो करायाजात हैं, उनकी जो भी मामलात हैं, वो सारे गवर्नमेंट हुकूमत पंजाब उन्हें अदा करेगी। लेकिन इस वक्त आपने देखा होगा कि पूरे पंजाब में जो सूरत, बल्कि पूरे पाकिस्तान की बात करूंगा, पूरे पाकिस्तान में इसको वज़ीर आला पंजाब सबसे मुतरक दिखाई देती हैं, जो रात गए तक खुद भी और उनके तमाम वज़रा भी, और उसके अलावा प्राइवेट जो जिले इंतजामिया है वो भी मुतरक है। उसके अलावा 111, 122, फिर सबसे आगे हम बात करें पाक फौज की, पाक फौज जो अपने पाकिस्तान भाइयों को, पंजाबी भाइयों को लेकर महफूज मकामात पर पहुंच रही है, और साथ हेलीकॉप्टर जो हैं वो मुसलसल जो है निगरानी कर रहे हैं।
اس کے علاوہ جو سا ہے اگر ہم بات کریں اس وقت آپ کو میں اگر تفصیل سے آگاہ کروں تو تفصیل کے حوالے سے اس وقت پنجاب میں مجموعی طور پر 4,355 موضع جات متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 41,99,462 جو لوگ اس سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ اب تک 21,47,646 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے، جبکہ اس کے علاوہ 15,49,704 مویشیوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ اب مجموعی طور پر 412 ریلیف کیمپس قائم کیے گئے، جن میں سے اس وقت 68,980 افراد مقیم ہیں۔ لیکن جی ملک نوید یہ بھی بتائیے گا، کیونکہ دیکھیں نا اب سیلاب کا سچویشن ہے، ریسکیو کیا جا رہا ہے، اب ریہیبلیٹیشن ایک بڑا چیلنج ہے، فنڈز ایلوکیٹ ہونے ہیں، فنڈز مدد کی بھی اپیل کی جا رہی تھی، ہم نے دیکھا تھا، تو اب اس سیگمنٹ کے لیے کوئی حکمت عملی بننا تو شروع ہو گئی ہوگی، کیونکہ سڑکیں ہی نظر نہیں آ رہی، پانی پانی ہر جگہ۔ اب ریہیب کا جو سلسلہ ہے اس کے اوپر کیا فیکٹس اینڈ فائنڈنگز سامنے رکھ رہی ہے حکومت، اور کیا لائن آف ایکشن ہوگا، کس طرح یہ ریہیب کی طرف جائیں گے؟ دیکھیں جی رضا، ابھی تو جو صورتحال دکھائی دے رہی ہے ابھی تک تو لوگوں کو جو پانی نے متاثر کیا ابھی تک وہی کنٹرول میں ہوگا۔ کیوں کہ آپ دیکھیں 42 لاکھ لوگوں کی آبادی جو متاثر ہوئی ہے، جن میں سے 21 سے 22 لاکھ لوگوں کو ریسکیو کیا گیا ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ جو باقی لوگ ہیں وہ کہاں گئے؟ کچھ اپنے رشتہ داروں کے چلے گئے، کچھ قریب ترین اپنے عزیزوں کے چلے گئے، کچھ شہروں میں چلے گئے، محفوظ مقامات پر اپنی مدد آپ کے تحت چلے گئے۔ لیکن ابھی تو جو اس کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے، جو چیزیں جیسے اب آپ نے دیکھا کہ آپ دیکھیں کہ لاکھوں ایکڑ بلکہ نہیں، میرے خیال سے میرا اندازہ ہے کہ 18 سے 20 ہزار ایکڑ شاید جو زمین ہے، جو فصلی زمین ہے، جہاں پر فصلیں لگتی تھی، جن کی وجہ سے آج پنجاب کے اندر آٹے کا بحران بھی چل رہا ہے، پھر چینی اس سے پہلے چینی کا بحران تھا، پھر آٹے کا بحران ہے۔ لیکن ابھی آپ دیکھیں کہ گورنمنٹ کی دیکھیں فصلیں تو تباہ ہو چکی، لیکن گورنمنٹ کی جانب سے 1810 آٹے کا ریٹ 20 کلو کے بیگ کا مقرر کیا گیا، لیکن اس کے باوجود کنٹرول پرائز جو کمیٹیاں ہیں وہ بھی کام کریں۔ لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ پھر بھی آٹا جو آٹے کے ریٹ ہیں آسمانوں سے باتیں کر رہے ہیں، لوگ پریشان ہیں، لوگ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، دھکے کھا رہے ہیں۔ ایک طرف گورنمنٹ جو ہے جنگ لڑ رہی ہے جو ہمارے سیلاب سے متاثرہ لوگ ہیں، اور دوسری جانب جو ہمارے ہی لوگ جو ہیں جو آٹے کی طرف سے ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں، چینی کی ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں۔ گورنمنٹ اس کے اوپر بھی کام کر رہی ہے، کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں، لیکن ابھی جو دوسری صورتحال ہے کہ دوبارہ ان لوگوں کے گھر کو آباد کرنا، وہ سڑکوں کو دوبارہ تعمیر کرنا، وہ جو سے نقصانات ہیں ان کو پورا کرنا، ان کے تخمینے کے جو تخمینہ لگایا تو جا رہا ہے، لیکن ابھی تخمینے کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، کیونکہ جتنی بڑی تباہی ہوئی ہے اس کا اندازہ ابھی تک ہم کنفرم فیگرز میں بھی نہیں دے سکتے۔ تو وہ گورنمنٹ کی جانب سے اس کے اوپر ایک ٹیم کام کر رہی ہے جو تخمینہ لگا رہی ہے، لیکن ابھی تو ہم اس چیز پر چیلنج بن گیا ہے پنجاب کے اندر کہ فصلیں تباہ ہونے کی وجہ سے کہ ابھی تو سبزیاں مہنگی ہوں گی، ابھی تو بہت سارے کرائسس سے کنیکٹڈ ہوں گے یقینی طور پہ جی، اور ہر چیز مہنگائی کی طرف جائے گی، ہر جو حالات ہیں وہ مختلف نظر آئیں گے، اور جس کے اندر غریب عوام دوبارہ پیچھے گی۔ لیکن سب سے مجبوراً سب سے افسوسناک بات یہ بھی ہے کہ سیلاب نے سیلاب زدگان کو تو متاثر کیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو سیلاب سے متاثر لوگ نہیں ہوئے وہ اس مہنگائی کی چکی میں ضرور پھنسیں گے۔ تو اس وجہ سے گورنمنٹ کو ان کی کن چیزوں کی طرف بھی دھیان کر رہے ہیں، حکومت پنجاب کو بڑے چیلنجز ہیں، بڑے چیلنجز آنے والے بڑے ہیں۔ چیلنجز ہیں اس ٹائم، اور آگے آنے والے وقت میں ہمیں مزید چیلنجز کو سامنا کرنا پڑے گا۔ مہنگائی جو ہے جو آسمانوں سے باتیں کرے گی، اور ابھی سے کر رہی ہے، لیکن آنے والے وقت میں جب بالکل شارٹیج ہو جائے گی چیزوں کی، سبزیوں کی، پھلوں کی، کھانے پینے کی تمام اشیاء کی، گندم کی، تو وہ تب کیا حالات ہوں گے؟ کیوں کہ غریب طبقہ ہر جگہ پر پستا ہے، آمدن آج بھی غریب طبقے کی وہیں پر ہے، لیکن مہنگائی جو ہے وہ 100% پر چلی گئی ہے۔ لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب جہاں پہ اتنا لوگوں کے ساتھ کر رہی ہیں، لوگوں کا ہم نے مارکیٹ ہم وزٹ بھی کرتے ہیں، لوگوں کے جہاں ہم جاتے ہیں اپنے لوگوں کے اوپر وزٹ کرتے ہیں، لوگوں سے پوچھتے ہیں گورنمنٹ کے حوالے سے، لوگوں کا کہنا یہی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کام بہتر کر رہی ہیں، لیکن کبھی لوگوں کی جو تنخواہیں جو گورنمنٹ کی مقررہ تنخواہ ہے اس کے اوپر بھی وزیر اعلیٰ پنجاب کو نظر کرنی چاہیے۔ لیکن ابھی جو صورتحال ہے آپ بھی سمجھتے ہیں، سیلابی صورتحال بہت میں مشکل پورے ترین ہے۔ پنجاب بہت گورنمنٹ شکریہ لگی اور ملک بڑی نوید، بہت شکریہ، بیورو چیف لاہور تھے اور ہمیں پورا احوال اوورآل بتا رہے تھے، کون کون سے علاقے ہیں، کہاں کہاں پانی اس وقت جمع ہے۔ ریسکیو کا ایک بہت بڑا آپریشن اس وقت جاری ہے، مشترکہ طور پہ دعائیں کر رہے ہیں لوگ اور کوشش کر رہے ہیں کہ یہ مشکل وقت پاکستان سے پروردگار نکال دے، مگر ساتھ ساتھ اس سے ریلیٹڈ جو کرائسز ہیں
ان کا بھی ان چیلنجز کا بھی سامنا ہوگا، اور ایسے موقع کے اوپر بہت سارے شر پسند انتشاری ٹولہ جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بھی بڑا پروپیگنڈا کر رہا ہوتا ہے. تو ہم درخواست کریں گے اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے کہ اس مشکل وقت میں سب سے پہلا ٹارگٹ یہ ہونا چاہیے کہ وہاں پر جو لوگ ہیں ان کو بچایا جا سکے. ناظرین، پروگرام کا جو وقت ہے اور جو ہم نے آپ سے مختلف ایشوز کے اوپر بات کی، اس کا جو فیڈ بیک ہے وہ ہمیں لازمی دیجیے گا. وقت اختتام کی طرف پہنچ چکا ہے. اپنے میزبان علی رضا کو دیجیے اجازت. ہم پھر حاضر ہوں گے. جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.